الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم قابل الاحترام جامعہ جامع عمر, عمر کے محتمل شیخ الحدیث حضرت مولانا سید علی صاحب برکاتہم العالیہ مدرسہ کی اساتذہ اور منتظمین میں سب سے پہلے حضرت مولانا, علی علی حضرت مولانا, مولانا کا انتہائی مشکور ہوں کہ آج, کہ آج کے اس عظیم شان تقریب, تقریب, تقریب میں مجھنا چیز کو شرکت کی دعوت دی, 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 دی جو میرے دی لیے باعث مسرت اور سعادت, اور سعادت, اور سعادت ہے اللہ تعالی ان کی خدمات کو اپنے دربار میں قبول فرمائے آج, آج کے کانفرنس میں شریک, شریک جامعی جامعی کے دور دراز سے آئے ہوئے میرے عزیز بھائی اور دوستو, دوستو, دوستو میں تمام فضلہ کو جو آج درس نظامی کی تکمیل کر کے فارغ ہوئے حفاظ کرام کو حافظات کو تہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں اللہ تعالی علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دینی مدارس دین کی اشاعت کے لیے دین کی حفاظت کے لیے دینی مدارس کی خدمات, آرد خدمات آرد ہے جس سے انکار نہیں کیا جا سکتا آج پاکستان میں دو قسم کے تعلیمی ادارے ہیں ایک فنی تعلیمی ادارے جو کالج یونیورسٹی کے نام سے پاکستان میں قائم ہے اور دوسری طرف دینی مدارس کی صورت میں دینی, دینی تعلیمی ادارے ہیں جو دینی خدمات علوم, علوم دینیہ <دینیا> اور, اور دین کی اشاعت کے لیے شبروز, شبروز مصروف عمل دون ہے دونوں کی خدمات پچیس کروڑ عوام کے سامنے ہیں لیکن بدقسمتی سے دینی مدارس کی خدمات کو ستتر سال گزرنے کے بعد بھی تسلیم نہیں کیا جا رہا دینی مدارس کو اس حیثیت جو آج, آج جس حیثیت میں ہے اس کی ضرورت پیش یہ اس لیے کیا اٹھارہ سو ستاون کی جنگ آزادی سے پہلے بر صغیر کے خطے پر جتنے بھی تعلیمی ادارے تھے ان تعلیمی اداروں میں دینی اور عشری اور فنی تعلیم نوجوانوں کو دیا جا رہا تھا لیکن انگریز نے ایک منصوبے کے تک ان تمام دینی مدرسوں اور دینی اداروں کو جس میں دینی تعلیم کے ساتھ عصری تعلیم بھی پڑھایا جاتا تھا انہوں نے منصوبہ یہ بنایا کہ مسلمانوں کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے مسلمانوں, مسلمانوں کو قابو اور کنٹرول کرنے کے لیے مسلمانوں میں حریت اور آزادی کا جذبہ ختم کرنا ہوگا مسلمانوں میں حریت اور آزادی کا جذبہ اس وقت ختم ہو سکے اس وقت جز� من ختم ہوگا جب آپ علماء کا خاتمہ کریں گے اور علماء کا خاتمہ خاتم اس وقت ہوگا جب, جب آپ دینی, دینی مدارس, مدارس کا خاتمہ خاتم کریں گے اس لیے انگریز نے باقاعدہ مشاورت کے منصوبے کے عسکری طاقت استعمال کیا علماء, علماء کے خلاف, خلاف دولت, دولت کی طاقت استعمال کی, کی بارود اور, اور گولی کی طاقت استعمال کی, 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 کی ہزاروں علماء کرائے کو شہید کیا گیا درختوں پہ لٹکایا گیا سمندر برد کر کے لاکھوں لا قرآن کے نسخوں کو جلا دیا گیا مقصد کیا تھا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں میں حریت آزادی جس کو وہ جہاد کے نام سے موسوم کرتے تھے ہم بھی جہاد دیتے ہیں اس حریت آزادی اور جہاد کے جذبے کو ختم کرنے کے لیے فارمولہ یہ تھا, تھا, تھا کہ جہاد کا فلسفہ ختم, ختم کرنا ہوگا اور جہاد کے فلسفے کو ختم, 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 ختم کرنے کے لیے علما, علما کا خاتمہ ضروری ہے اور علما, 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 علما کا خاتمہ کرنے کے لیے مدارس کا خاتمہ ضروری ہے اور قرآن کا خاتمہ ضروری ہے اس لیے انہوں نے علماء کرام کو شہید دینی مدارس کا چہرہ بگاڑ دیا دلی میں دلی میں ہزاروں مدارس تھے تمام مدارس نے انہیں اس کو نابود کر دیا گیا مقابلے میں یونیورسٹی کی بنیاد رکھ دی گئی اور اس یونیورسٹی میں اس یونیورسٹی سے دینی ہی تعلیم نکال دیا گیا فارسی نکال دیا گیا عربی زبان نکال دی گئی وہ تمام علوم جس کا تعلق دین اور اسلام سے تھا ان تمام علوم کو اس نئے اصلی تعلیمی ادارے میں جگہ نہیں دیا گیا تو جب علماء پر دیکھتے کہ یہ تو نئے مستقبل نیو جنریشن اور ہمارے نوجوان یہ تو تباہ ہو جائیں گے قوم کا رشتہ قوم کا رشتہ اسلام کے ساتھ قوم کا رابطہ اسلام کے ساتھ نوجوانوں کا رابطہ اسلام اور دین کے ساتھ یہ تو آئیشتہ آئیشتہ ختم ہو جائے گا اب اس کا راستہ روکنا انگریز اس جدوجہد اور اس فساد اور اس منصوبے اور اس سازش کے تحت فلسفہ یہ تھا میں نے بتا دیا کہ ہم وہ نوجوان بنائیں گے نام تو ہوگا مسلمان کا نام تو ہوگا مسلمان کا لیکن اس کی کھوپڑی میں ذہنیت اور سوچ انگریز کی ہوگی بے شک اس کا نام حمد ہو بے شک اس کا نام سلطان ہو بے شک اس کا نام عبد الرحمن ہو مذہب اسلام سے تعلق ہو لیکن, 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 لیکن ہم ایک ایسی تربیت اداروں میں دیں گے جے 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 کہ اس ادارے سے فارغ ہونے کے بعد ظاہری طور پر وہ مسلمان ہوں لیکن, لیکن طور پر وہ انگریز جب یہ سڑک یہ منظر نامہ اور نقشہ دین دشمن قوتوں کا یہ منصوبہ جب علماء نے دیکھا تو اس کے مقابلے میں مولانا نانو نانوت رحمت اللہ علیہ نے کی بنیاد اور دارال کی بنیاد میں سوچ یہ تھا نظریہ یہ تھا کہ سامنے جو یونیورسٹی بنی ہے وہ ذہنی <ساس> طور, <ساس> طور پر مسلمانوں کو غلام بنانا چاہتے ہیں وہ ذہنی طور پر بر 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 ایک آزاد قوم مسلمان, مسلمان کے حریت کو سلس کرنا چاہتا ہے وہ جذبہ جہاد کو جذبہ حریت اور آزادی کو ختم کرنا چاہتا ہے نتیجے میں مسلمان کی طاقت اور قوت کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, ہیں اور, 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 اور سب سے زیادہ اور خطرناک صورتحال یہ کہ قوم کا اور مسلمانوں کا رشتہ دین سے ٹوٹ جائے گا اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے دار الی کی بنیاد رکھ دی گئی اور سب سے, سب سے, سب سے اے اے پہلا طالب علم دار جو بند کا شیخ محمود الحسن جس کو شیخ الہند کہا جاتا ہے بانی, بانی مولانا قاسم نانو نالوتو استاد محمود شاگر بھی محمود اور مقصد یہ کہ ہم ایک ایسا مسلمان بنائیں گے نام کا بھی مسلمان ہو کام کا بھی مسلمان ہو اور ذہنی طور پر ذہنیت اور دن سے لے کر اٹارہ سو چھیاسٹھ سے لے کر دارمک جی کی بنیاد رکھ دی گئی اٹارہ سو سے اٹارہ سو سے لے کر آج دو ہزار پچیس ہے, ہے پاکستان, پاکستان کے قیام کے بعد ستر, ستر سال, پاکستان پاکستان سال پاکستان کے ہو گئے اب آپ اندازہ لگائیے تقریباً تقریب دو, دو سو سال, سال, سال ہوئے بے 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 یہ ایک تسلسل ہے سے اسی مداری کے کندوں پہ لی وہ نارائن جس نے بر شریر کے مسلمانوں کے مذہب اور اسلام اس کی آب و عزت کو اس کی عفت اور عصمت کو اس کی دیانت اور امانت کو اس کی صداقت اور شرافت کو اسلامی معاشرے اور اسلامی تہذیب کو اور قیادت کو آزادی قائم اور برقرار رکھا جو آج جامعہ عمر اسی زندگی اور اسی سسل کی ایک کڑی آج اس وقت بھی مدارس نشانے پر آج بھی مدارس نشانے پر ہے اور یہ مدارس جو نشانے پر ہے یہ آج کی بات نہیں ہے یہ اٹھارہ سو چھیاسٹھ سے پہلے کی بات ہے اٹھارہ سو ستاون سے پہلے مدارس کو ملیا میٹ کیا گیا اٹھارہ سو چھیاسٹھ میں ایک نئی شکل, ایک شکل اور شکل نئی ہے اج اج حیت میں سامنے آیا, آیا مدارس جس جورت میں آج آپ کے سامنے ہے قوتیں عالمی شیطانی قوتیں جس کی سرپر امریکہ شامل ہے اس کو صرف مذہب اسلام سے خطرہ نہیں ہے اس کو خطرہ دینی اسلام انہوں نے اسلام کو تقسیم کیا ہے انہوں نے اسلام کو تقسیم کیا ہے چار حصوں نے تقسیم کیا ہے اسلام کو ایک ہے بنیاد پرست اسلام جو آج کے زبان میں انتہا پسند اسلام کہا جاتا ہے ایک ہے روایت اسلام نمبر تین ہے جدید اسلام نمبر چار ہے سیکولر اسلام انہوں نے اسلام کو چار حصوں میں تقسیم کیا ہے اس تقسیم کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے مسلمانوں کو بھی چار حصوں میں تقسیم کیا ایک ہے بنیاد پرست مسلمان ایک ہے مسلمان روایتی مسلمان ایک ہے مسلمان جدید مسلمان اور ایک ہے مذہب بیزار سیکولر مسلمان فیصلہ کیا ہے اس کا یہ اس کی رپورٹ ہے رینک کارپوریشن رپورٹ ہے امریکہ کی سب سے بڑا ادارہ ہے وہ کہتے ہیں کہ جو مسلمان جو مسلمان, جو مسلمان, مسلمان, مسلمان مسلمانوں کی جو جماعت, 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 جماعت. جمع جو مملکت جو ریاست اسلام, اسلام کو دین سمجھتا ہے اسلام کو نظام حیات سمجھتا ہے اسلام کو نظام مملکت سمجھتا ہے یہ بنیاد پرست ہے یہ انتہا پسند ہے اس کا مارنا ہمارے لیے ضروری اس لیے آج کے دین مدارس پاکستان میں بیس ہزار مدارس ہے یا تیس ہزار مدارس ہے وہ اسلام کو صرف مذہب نہیں بلکہ مذہب کے ساتھ ساتھ اسلام کو دین بھی سمجھتا ہے جب اسلام کو دین سمجھتے ہیں ہم اس لیے مدرسے کو خطرہ ہے اس لیے مول کو خطرہ ہے اس لیے ممبر محراب کو خطرہ ہے ورنہ مدارس تو امریکہ میں بھی موجود مدارس تو برطانیہ میں بھی موجود ہے مدارس پوری یورپ میں موجود ہے لیکن کسی مدرسے کو خطرہ نہیں ہے کیوں ان مدارس کے ان مدارس کا نظام حکومت نظام شاست سے کوئی تعلق نہیں امریکہ آپ کو کہہ کہ مجھے آپ کی نمازوں سے غرض نہیں ہے مجھے, مجھے آپ کی قرآن, قرآن کی تلاوت سے کوئی غرض نہیں ہے مجھے آپ کے روزوں اور حج اور زکاة دینے سے کوئی غرض نہیں ہے لیکن جس وقت آپ نے نظام کی طرف قدم بڑھایا اس وقت آپ میرے پھر آپ کا مارنا میری نظام کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کا مارنا ضروری اس لیے اگر آپ آج فیصلہ کر لیں پاکستان کی تمام دینی, دینی مدارس تمام علماء آج فیصلہ کریں کہ آج کے بعد ہم سیاست سے دستبرداری کا اعلان کریں گے خیر خیریت ہوگی کوئی بدرسہ بھی خطرے نہیں لیکن ہم ایک بات واضح کرنا چاہتے ہیں میں بہت, بہت چھوٹا آدمی ہوں آدمی <Deus> بہت چھوٹا آدمی, آدمی, ادمی, آدمی, آدمی, آدمی ہوں میں کاروان کا بہت چھوٹا معمولی آدمی ہوں میں جمعیت علماء اسلام کا ایک ادنا ورکر ہوں جب تک سانس میں سانس ہے ہم اسلام کو دین سمجھتے ہیں ہم اسلام کو نظام سیاست سمجھتے ہیں ہم اسلام کو نظام حکومت سمجھتے ہیں ہم اسلام کو نظام معیشت سمجھتے ہیں ہم اسلام کو نظام انصاف سمجھتے ہیں ہم اسلام کو آزادی کی تحریک سمجھتے ہیں اس لیے امریکہ کی میں ہے اور روایتی مسلمان وہ کہتے ہیں کہ روایتی اسلام اور روایتی مسلمان سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے روایت بولنے سے بھی ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے روایت مولوی سے بھی ہمیں خطرہ نہیں ہے جدید مولوی سے بھی ہمیں خطرہ نہیں ہے سیکولر مولوی سے بھی ہمیں خطرہ نہیں ہے لیکن اسلام مسلمان بنیادی طور پر میرے لیے خطرناک نہیں ہے لیکن مجھے امریکہ کیا کہ ایک دن ایسا آئے گا جب میرا اور اور مولی کی لڑائی ہوگی ہو سکتا ہے یہ روایتی مولوی بھی ان کے کندھے سے کندھا ملا کر میرے خلاف میں ایک مرچے میں بیٹھ کر لڑیں گے اس لیے اس روایتی مولوی کو بھی مارو تو لہذا میں روایتی مولویوں کو بھی کہتا ہوں اگر مجھے وہ مارنا چاہتے میں پر ہوں کیوں میں آپ بھی نہیں بچو آپ کو حجرے میں ماریں گے آپ بھی نہیں بچیں گے تو پھر وقت سے پہلے آئیے میرے کنگے سے کنگا ملا کے دونوں جیئیں گے غیرت کے ساتھ اور دونوں مریں گے غیرت کے ساتھ اور, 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 اور. تیسرے نمبر جس پر, مزمان, پر, پر جدید مسلمان جدید اسلام اور جدید, جدید مولوی ہے جیس جیسے اب آپ بتائیں امریکہ کو حامدی سے کوئی خطرہ ہے کوئی خطرہ نہیں ہے کوئی خطرہ نہیں ہے آج چند دن بعد رمضان المبارک آپ دیکھئے گے میڈیا پر میڈیا پر آپ دیکھیں گے اداکار آئے گی اداکار آئے گا رمضان المبارک کے فضائل آپ کو سنائیں گے سنائیں گے یہ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ان جدید مسلمان یہ جدید مذہبی کال کے لیے ممبر اور محراب نہیں ہے ان کے پاس پلے فارم نہیں پالا ہے کہ لوگوں کو ہو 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 بات پہنچا سکے تو لہذا اس کو میڈیا پر جگہ دے تاکہ میڈیا کے ذریعے لوگ یہ یقین کرے کہ دین صرف مولی کا کام نہیں ہے دین صرف داڑی اور پڑھنے والوں کا کام نہیں ہے دین میرا بھی سکھا سکتی ہے دین ریما بھی سکھا سکتی ہے دین, دین وینا دین ملے ملے شکا سکتے ہیں یہ تاثر سینے کے لیے آپ کی عزت کو کٹھانے کے لیے آپ کی حیثیت کو ختم کرنے کے لیے معاشرے میں آپ کو زلیل کرنے کے لیے آپ کی مقام کو ختم کرنے کے لیے ایسے عداد آ رہا ہوں خواتین میڈیا پر لانا چاہتے ہیں تاکہ پچیس عوام کو یہ پیغام دے کہ دین صرف اور پگڑی والوں کا کام نہیں ہے دین سکھانا یہ صرف مولوی دار العلم جو یا جامعہ عمر یا نیوند دار العلوم کراچی مولویوں کا کام نہیں ہے دین سکھانا دین سکھانا پاکستان کے لالی کے اداکارے بھی سکھا ہے اب آپ بتائیں بات اس کا کیا اور نمبر, اور نمبر, نمبر چار, چار سیکولر مسلمان سیکولر مسلمان وہ ہے جو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا شاست کے ساتھ میں تعلق نہیں اسلام کا نظام حکومت کے ساتھ میں تعلق نہیں ہے اسلام کا نظام معیشت کے ساتھ میں تعلق نہیں ہے اسلام کا نظام عدالت کے ساتھ میں تعلق نہیں ہے اسلام, اسلام کا امور حکومت, حکومت کے ساتھ تعلق اسلام no. مسجد میں ممبر مدرسے کے میں آپ جانے اور آپ کا اسلام جانے لیکن جب آپ باہر آئیں گے اسلام ادری مسجد میں چھوڑ کر باہر نکلنا اسلام کی پھر اسلام کی پھر شاسک میں گنجائش نہیں ہے پارلیمنٹ میں گنجائش نہیں ہے اس کا کیا مطلب یہ کہے کہ خدا بھی دو ہے اور اسلام بھی دو ہے ایک وہ خدا جس کو آپ محراب میں پکارتے ہیں ایک وہ خدا جو خدا کے گھر میں عبادت گاہ میں آپ پکارتے ہیں اس خدا کو پکارو لیکن پارلیمنٹ اور شیاسی میدان میں جب آپ آتے ہیں پھر اس خدا کی بات نہ کرے جو آپ مسجد میں کیا کر دیتے ہیں تو پھر کس کی بات کرو شیطان کی بات کرو یہ ہے جی جب ہماری یہ ہے جب ہماری یہ ہے کہ جس خدا کو جس عبادت گاہ میں پکارتا ہوں اسی خدا کو پارلیمنٹ میں بھی پکارتا ہمارا کیوں؟ یہ اسلامی جمہوریہ یہ کوئی انڈیا نہیں ہے یہ کوئی اکھنڈ بھارت نہیں ہے یہ برطانیہ نہیں ہے پاکستان کی جڑوں میں لاکھوں لوگوں کا خون شامل ہے اور تم نے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگایا تو لہذا مسجد میں بھی قرآن کی آواز گونجے گی اور پارلیمنٹ میں بھی قرآن کی آواز گنجے گی